बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वहीद हसन है। आज मैं कश्मीर में आया हुआ हूँ। तो यहाँ पे माशाल्लाह एक बहुत ही प्यारा मेमना है। ये आपके सामने हैं, दो मेमने, एक ये आगे है, एक पीछे है। और ये माशाल्लाह इसके साथ मैंने बहुत सारी गप्पें भी लगाई हैं। और ये व्यू मैं आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूँ कि कितना प्यारा व्यू है माशाल्लाह। वाकई जो कहते हैं कि कश्मीर जो है वो जन्नत है, तो इसमें कोई शक नहीं है। ये आपके सामने मैं बैकग्राउंड में भी दिखाता हूँ। तो आज एक दोस्त ने मैसेज किया है कि डॉक्टर साहब बताएं कि आपने जो वो ब्रीड इम्प्रूवमेंट के बारे में, अपने फार्म की नस्ल बेहतर करने के बारे में जो स्लाइड शेयर की है, तो वो ज़रा तफसील से समझा दें, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज वाली बात है। तो मैंने कहा इसको फिर आपको जो है ना वो तफसील से समझाता हूँ। तो आएँ वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा, इस स्लाइड के ज़रिए आपको ये पता चल सकता है कि आपकी गाय या भैंस या दूसरी नस्ल की बकरियां वगैरह, लेकिन खैर बकरियों में तो इतनी प्रोजनी टेस्टिंग का या उनकी जो है वो डाटा इतना अवेलेबल नहीं होता, तो इसलिए वो बकरियों में तो वो पॉसिबल नहीं है। अलबत्ता गाय भैंसों में है, और ज़्यादातर फ्रीजियन जो है ना गाय हैं उनका डाटा मौजूद है, और साहिवाल और चोलिस्तानी का भी मौजूद है, लेकिन वो ज़्यादातर गवर्नमेंट जो इदारे हैं उनका ही एक्यूरेट होता है। तो खैर आप पता कर सकते हैं कि आपके जो गाय या भैंस या फिर जो आपका मेल मतलब सांड है या बैल है, उनकी कितनी मतलब एक्यूरेसी है कि वो अपनी जो उनकी खसूसियात हैं, ज़्यादा दूध देने वाली या ज़्यादा वेट गेन वाली, वो कितने परसेंट अपने जो बच्चे हैं, चाहे वो मेल है या फ़ीमेल आगे आएगा, तो उनमें कितने परसेंट चांसेस हैं कि वो अपनी ये अच्छी खसूसियात की हामिल जीन्स अपने बच्चों में कितने हद तक ट्रांसफ़र कर सकते हैं। क्योंकि माँ बाप जो हैं वो ज़ाहिर बात है अच्छे अगर ख़वास के हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि उनके बच्चे भी अच्छे ख़वास के हों। क्योंकि ये अक्सर देखा गया है कि गाय या भैंस जो है ना बहुत अच्छा दूध देती है, और जिस सांड से या बैल से क्रॉस किया गया है, तो वो भी, उसकी माँ भी अच्छा दूध देती है, लेकिन जो बच्चे प्रोड्यूस होते हैं तो वो इतना अच्छा दूध नहीं देते हैं। तो उसकी वजह ये होती है कि ना सिर्फ जीन्स का ताल्लुक है, बल्कि ये भी ताल्लुक है कि वो अपनी ये जो विरासत है वो कितने हद तक जो है वो अपने बच्चों में मुंतकिल कर सकते हैं, अच्छे दूध देने वाली या अच्छे वेट गेन वाली या जो भी है, कलर की खसूसियात या कद की खसूसियात या जो भी खसूसियात हैं। तो उसमें ये ब्रीडिंग वैल्यू भी यही चीज़ होती है। वैसे तो टेक्निकल इसकी डेफिनेशन अलग है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आसान अल्फाज में आपको समझाऊँ। तो ब्रीडिंग वैल्यू का यही मतलब है कि एस्टिमेटेड ब्रीडिंग वैल्यू भी इसे कहते हैं, EBV। तो उसका मतलब यही होता है कि आप मुख्तसर समझ लें कि जो सायर है या जो डैम है, मतलब जो बैल है या गाय है, तो वो उसके उनमें कितना पोटेंशियल है कि वो अपने बच्चों में भी वही अच्छी खसूसियात कितने हद तक ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपके पास जो मुख्तलिफ डाटा होगा, मिसाल के तौर पे पहले नंबर पे आपके पास सिर्फ सायर और डैम का, मतलब बैल और गाय का डाटा है, और कोई आपके पास डाटा नहीं है कि वो मिसाल के तौर पे डैम का माँ का आपको पता है कि ये इतना दूध देती है, और बैल का ये पता है कि इसकी बैल की माँ जो है ना इतना दूध देती है, मिसाल के तौर पे। तो उसके ज़रिए आप कितना एक्यूरेटली मालूम कर सकते हैं कि आपके जो बच्चे, मतलब इनके जो बच्चे आएँगे, तो वो उनमें वो कितनी खसूसियात ट्रांसफ़र हो सकती हैं। तो उसके एक अंदाज़ा कितने परसेंट सही हो सकता है, तो उसका अंदाज़ा जो है वो 35% सही हो सकता है, 100% सही नहीं हो सकता। अच्छा, अगली बात है कि आपके पास प्रोजेनी टेस्टेड सायर है, मतलब प्रूवन आपके पास जो है वो बुल है, उसका आपने सीमन रखवाया है, या समझ लें कि इम्पोर्टेड में भी ये ज़्यादातर जिस तरह फ्रीज़िन के हैं तो वो प्रूवन ही होते हैं। तो इम्पोर्टेड सीमन में आपने इम्पोर्टेड सीमन रखा है, और साथ आपको उसकी माँ का जो है ना ये इसके जो है वो जिस गाय में आप रखना चाहते हैं सीमन, उस गाय का भी आपको डाटा पता है कि वो कितना दूध देती है। ज़ाहिर बात है आपके फार्म पे है तो आपको पता है कि उसकी बयानत का मतलब लैक्टेशन का कितना दूध हुआ है, 3000 हुआ है, 5000 हुआ है, 10,000 हुआ है लीटर, जितना भी हुआ है। तो अगर ये सिर्फ 2 बातें आपको पता हों, तो जो ब्रीडिंग वैल्यू, मतलब उससे आगे उसके बच्चों में कितनी वो फास्ट ट्रांसफ़र होंगी, उसका आपको 49% पता चल सकता है। मतलब उसकी जो एक्यूरेसी है वो है 49%, 49%। अच्छा, अब अगला स्टेप है कि आपको ये दोनों चीज़ें पता हैं, और साथ जो है ना इनके रिकॉर्ड का भी प्रॉपर पता है, दोनों का।
تو وہ جو ہے نا مطلب ریکارڈ سے یہ مراد ہے کہ پچھلی جو ہسٹریز ہیں ان کی، صرف لیٹسٹ لیکٹیشن نہیں بلکہ ان کی پچھلی جو ہسٹریز ہیں یہ ان سے جو ہے نا وہ ڈیٹا ملا کے پھر کتنی ایکوریسی بنے گی، پھر بنے گی جی 63%، 63% ایکوریسی بنے گی۔ تو پھر اس سے اگلا سٹیپ ہے کہ یہ تینوں چیزیں بھی آپ کو پتہ ہیں، اور ساتھ آپ ڈی این اے مارکرز، مطلب جو ڈی این اے بیسس پہ ایکوریسی ہوتی ہے، کہ ڈی این اے، جس طرح میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ہمارے فارم پہ پچھلے دنوں جو ہے انہوں نے این اے آر سی والوں نے بلڈ سیمپلز لیے ہیں، اور ساتھ ملک پروڈکشن بھی لی ہے جانوروں کی، اور ساتھ ہسٹری بھی لی ہے کہ کتنا مطلب یہ جانوروں نے، یہ ان گایوں نے، ساہیوال کی گایوں نے پچھلے کتنا دودھ دیا تھا، کتنے مطلب پوری لیکٹیشن میں۔ تو وہ ساری چیزیں پھر وہ ڈی این اے مارکرز کے ذریعے، مطلب اس بلڈ سیمپل سے وہ ڈی این اے سیکوینسنگ کریں گے اور دیکھیں گے ایسی کون کون سی جینز ہیں جو یہ زیادہ دودھ دینے والی گایوں میں موجود ہیں۔ ظاہری بات ہے کچھ ایسی اسپیسیفک جینز سیکوینسز ہوں گے جو زیادہ دودھ دینے والی گایوں میں موجود ہیں، جبکہ کم دودھ دینے والی گایوں میں موجود نہیں ہیں۔ تو وہ اگر ان مارکرز کا آپ ڈی این اے، مطلب اس گائے کا ڈی این اے سیمپل کروا لیں یا اس بیل کا، تو اس کے ذریعے آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ یہ جو ہے اگر اس میں وہ ڈی این اے مارکر اسپیسیفک موجود ہے، ہائی پروڈکشن والا، زیادہ پروڈکشن والا، تو کنفرم ہو جاتا ہے کہ اس میں موجود ہے، تو اس سے پھر آپ کی جو ریزلٹس ہیں اس کی ایکوریسی مزید بڑھ جائے گی، وہ 71% ہو جائے گی، 71%۔ مطلب آپ 71% یہ انشور ہو جائیں گے، 71% آپ کا جو ہے نا وہ چانسز ہے کہ جو ان سے بچے پیدا ہوں گے ان کا بھی دودھ اتنا ہوگا یا اس سے زیادہ ہوگا۔ اچھا، یہ اب یہ چار چیزیں لے کر پھر اگلی چیز آپ کے پاس یہ بھی آ جاتی ہے کہ ان کے جو ہے وہ 30 بچوں کا ریکارڈ ہے، مطلب وہ جو بل ہے آپ کے پاس، اس کی 30 بچیوں کا ریکارڈ ہے۔ مثال کے طور پہ دودھ کی میں یہاں پہ مثال دے رہا ہوں، تو 30 بچیوں کا ریکارڈ ہے کہ ان کی 30 بچیاں کم از کم ایسی ہیں جن کا دودھ بہت اچھا تھا۔ تو یہ ایسٹیمیٹڈ بریڈنگ ویلیو کی جو ایکوریسی ہے، جو ہے ایک چانس، تو وہ 85% ہو جاتا ہے۔ مطلب 85% آپ ایکوریٹ ہو سکتے ہیں کہ جب 30 بچیوں کے دودھ کا آپ کے پاس ڈیٹا کے مثال کے طور پہ انہوں نے جو دودھ ہے وہ بیانت میں 10,000 لیٹر دیا تھا مثال کے طور پہ، تو پھر یہ 85% آپ انشور کر سکتے ہیں کہ یہ جو اب اس کی بچی اگلی پیدا ہوگی تو وہ 10,000 لیٹر دودھ دے گی، مطلب چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ اب اگلی بات کہ 30 پروجنی کی بجائے آپ کے پاس 1000 ایسی پروجنیز ہیں۔ پروجنی سے مراد کہ جو بچیاں ہیں یا جو اولاد ہے ان کی کریکٹرسٹکس، ان کی خصوصیات، تو وہ اگر مثال کے طور پہ 1000 بچیاں ایسی ہیں اس بل کی یا اس جو ہے وہ ڈیم کی اگر ایمبریو کے ذریعے اگر وہ کی گئی ہے، تو بہرحال زیادہ تر ہمارے ایریا میں، تو کیونکہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ ایمبریو کا اتنا رجحان نہیں ہے، تو بلز کا ہی ہوتا ہے کہ ان کی وہ سارا ڈیٹا کلیکشن کی جاتی ہے، جس طرح ساہیوال کے بارے میں یا چولستانی کے بارے میں ریسرچ سینٹر فار کنزرویشن آف انڈیجنس بریڈز، یہ جھنگ میں ادارہ ہے، تو وہ باقاعدگی سے مطلب ان کو کر رہا ہے، وہ سارے جتنے بھی گورنمنٹ کے فارمز ہیں یا پرائیویٹ، ان سے باقاعدگی سے ڈیٹا لے کے اس کو جو ہے وہ مینیج کرتے ہیں۔ تو اگر 1000 بچیوں کا ڈیٹا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ 10,000 لیٹر بیانت میں دیا تھا مثال کے طور پہ، تو یہ آپ کی جو ہے وہ ایکوریسی اس بریڈنگ ویلیو کی 100% کے قریب ہی پہنچا دیتا ہے، مطلب 99%۔ 99% آپ کو یہ چانس ہے کہ مطلب آپ سمجھ لیں کہ 100% ہی کہ ایسا بول کا سیمن آپ رکھوائیں گے تو جو بچی پیدا ہوگی، اگر ڈیم بھی اچھی ہے تو جو بچی پیدا ہوگی وہ 10,000 لیٹر ہی دودھ دے گی۔ تو یہاں سے جو یہ تو میں نے آپ کو چارٹ سمجھا دیا، اب یہاں سے جو پک کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے فارم پہ امپرومنٹ ہو، فارم پہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بریڈ امپروو ہو، جس طرح آپ کے پاس گائے کھڑی ہے جی، وہ 5000 لیٹر دے رہی ہے پر لیکٹیشن، تو مطلب تقریباً ایسے سمجھیں کہ 18 لیٹر دودھ دے رہی ہے ایک دن کا، اور آپ چاہتے ہیں کہ اس سے جو اس کی جو بیٹی پیدا ہو وہ آگے جوان ہو کر 18 لیٹر دودھ نہ دے بلکہ 25 لیٹر دے یا 30 لیٹر دے، تو اس کے لیے آپ کو اچھا سیمن رکھوانا پڑے گا۔ اچھا سیمن لازمی رکھوائیں کسی اچھے بل کا، اور خود آپ اگر اس میں بہتر ہو کسی سے پرچیز کر کے جو آپ کے اتھینٹیکیٹڈ ہیں، تو وہاں سے پرچیز کر کے پھر آپ جو ہے نا وہ اگر سیمن رکھوائیں گے، اور وہ بل بھی ایسا ہوگا کہ جو مطلب پروون ہوگا، جس کی آلریڈی مطلب ڈیٹا ہے کہ مثال کے طور پہ 30 یا 50 یا 1000
جو اس کی بچیاں آئی تھیں ان کا ڈیٹا موجود ہے کہ انہوں نے 10,000 لیٹر دودھ دیا تھا، تو پھر آپ 99% آپ کہہ سکتے ہیں، مطلب 100% آپ سمجھ لیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ جو اب اس گائے کی بچی پیدا ہوگی تو وہ 18 لیٹر دودھ نہیں دے گی، بلکہ وہ 30-40 لیٹر تک بھی جا سکتی ہے۔ تو یہ مختصر آپ کو بات سمجھانی تھی کہ فارم کو امپروو کرنے کے لیے، اپنی بریڈ کو امپروو کرنے کے لیے آپ نے محنت کرنی ہے، اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ اچھا سیمن رکھوائیں۔ یہ جو باقی ٹیکنیکس ہیں ایمبریو ٹرانسفر کی، یا یہ کاسٹلی بھی ہیں اور اتنا اویلیبل بھی نہیں ہے، عام فارمر تو بالکل بھی ان کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ تو یہ چند ایک باتیں تھیں، امید ہے آپ کو کافی فائدہ ہوا ہوگا۔ تو مزید بھی اگر آپ کے ذہن میں سوال ہے تو آپ کمنٹس میں یا واٹس ایپ نمبر پہ میرے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، حقوق العباد کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔